علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم فہم رمضان پروگرام کے سلسلے میں یہاں پر موجود ہیں۔ آئیے ہم اس کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم، صدق الله العظيم۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد ہم لوگوں نے جو تجوید قرآن کا سلسلہ شروع کیا ہے اس کی طرف آتے ہیں۔ اس کے لیے ہماری 9 تختیاں ہو چکی ہیں۔ اصلاحی قاعدہ ہم نے اس کے لیے انتخاب کیا تھا اس کا
उसकी 8 तख्तियाँ हो चुकी हैं। जो तख्ती नंबर 9 है वो है हमारी जज़म, ठीक है। जज़म जो है आपको पता है ये एक छोटी सी दाल की शक्ल में होती है, ठीक है। ये जिस हरफ पर आ जाए उसे साकिन कर देती है, ठीक है। यानी साकिन से मुराद कि ये उस हरफ को अगले हरफ से मिलने भी नहीं देती और उसके ऊपर कोई हरकत रहने भी नहीं देती, ठीक है। इसलिए ये उस हरफ को साकिन कर देती है और उस हरूफ को नरमी से पढ़ा जाता है। हरूफ कलकला के अलावा बाकी तमाम हरफ जो हैं वो हरूफ कलकला जो है वो हिलाकर पढ़े जाते हैं और बाकी तमाम हरफ जो है वो नरमी से पढ़े जाएंगे, ठीक है। चलिए हम इसका आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा बा ज़बर अब, हमजा बा ज़ेर इब, हमजा बा पेश उब, अब इब उब, ठीक है। इसको बा को हम हिला रहे हैं क्योंकि ये हरूफ कलकला में आ रहा है। हरूफ कलकला कितने हैं? 5 हैं टोटल, ठीक है। काफ, क्वा, बा, जीम और दा, ठीक है। ये 5 हरूफ कलकला है, बा उन्हीं में से आ रहा है, तो इसलिए बा को हम जो है हिलाकर पढ़ेंगे। किस तरह से? अब इब उब। चलिए अब साथ मिल के पढ़े। अब इब उब, ठीक है। ऊपर जो हरफ के ऊपर जो हरकत होती है उसे ज़बर कहते हैं और जो नीचे होती है उसे ज़ेर कहते हैं। जो गोल शक्ल में होती है उसे हम पेश कहते हैं, ठीक है। इसको दोबारा पढ़े। हमजा बा ज़बर अब, हमजा बा ज़ेर इब, हमजा बा पेश उब, अब इब उब, ठीक है। ये एक हमारा लफ्ज़ कंप्लीट हो गया। कौन सा? कलकला वाला। अब इब उब, ये ज़बर के साथ भी हो गया, ज़ेर के साथ भी हो गया और पेश के साथ भी हो गया। अब हम नेक्स्ट जो है बा के बाद ता को स्टार्ट करते हैं। ता हरूफ कलकला में नहीं आता, ठीक है। हरूफ कलकला 5 है, जैसे कि मैंने पहले बता दिया है। हरूफ कलकला 5 है, काफ, क्वा, बा, जीम और दाल, ठीक है। हमजा ता नेक्स्ट हरफ है ता। हमजा ता ज़बर अद, हमजा ता ज़ेर इद, हमजा ता पेश उद, अद इद उद, ठीक है। इसको भी हमने क्या करना है? इसको हमने हिलाना नहीं है, इसको नरमी से पढ़ा जाएगा। अद इद उद, ठीक है। दोबारा पढ़े मेरे साथ। हमजा ता ज़बर अद, हमजा ता ज़ेर इद, हमजा ता पेश उद, अद इद उद, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है सा। सा जो है वो नरमी से अदा होता है, ठीक है। ज़बान को दोनों दांतों के दरमियान लगा के नरमी से अदा होता है। हमजा सा ज़बर अद, हमजा सा ज़ेर इद, हमजा सा पेश उस, अद इस उस, ठीक है। अद इस उस। अब इसको साथ मिल के पढ़े। अद, हमजा सा ज़बर अस, हमजा सा ज़ेर इस, हमजा सा पेश उस, अद इस उस, ठीक है। नेक्स्ट तो है फिर हरूफ कलकला आ रहा है, ठीक है। जीम आ रहा है। हमजा जीम ज़बर अज, हमजा जीम ज़ेर इज, हमजा जीम पेश उज, अज इज उज, ठीक है। नेक्स्ट जो है फिर हरूफ कलकला आ रहा है। अज इज उज। नेक्स्ट पढ़े। हमजा जीम ज़बर अज, हमजा जीम ज़ेर इज, हमजा जीम पेश उज, अज इज उज। जैसे हमने बा को हिलाया था, अब इब ऊपर इसी तरह जीम को हिला रहे हैं। अज इज उज। नेक्स्ट वर्ड है हरूफ हल्की। हमजा हा ज़बर आह, हमजा हा ज़ेर इह, हमजा हा पेश उह, आह इह उह, ठीक है। इसको भी हमने हलक से अदा करना है, लेकिन इसको हिलाना नहीं है, नरमी से पढ़ा जाएगा, ठीक है। आह इह उह, ठीक है। अब पढ़े दोबारा। आह, हमजा हा ज़बर आह, हमजा हा ज़ेर इह, हमजा हा पेश उह, आह इह उह। नेक्स्ट जो है हमजा खा ज़बर आह, हमजा खा ज़ेर इह, हमजा खा ज़बर अह, हमजा खा ज़ेर इह, हमजा खा पेश उह, आह इह उह, ठीक है। दोबारा पढ़े। हमजा खा ज़बर आह, हमजा खा ज़ेर इह, हमजा खा पेश उह, आह इह उह, ठीक है। नेक्स्ट फिर हरूफ कलकला आ रहा है। हमजा दाल ज़बर अद, हमजा दाल ज़ेर इद, हमजा दाल पेश उद, अद इद उद, ठीक है। दोबारा पढ़ते हैं। अद इद उद। हमजा दाल ज़बर अद, हमजा दाल ज़ेर इद, हमजा दाल पेश उद, अद इद उद, ठीक है। नेक्स्ट फिर नरमी वाले हरूफ आ रहे हैं। हमजा दाल ज़बर अद, हमजा दाल ज़ेर इज, हमजा दाल पेश उज, अद इज उज, ठीक है। ये सारे हरफ जो हैं ये जज़म वाले हैं, ठीक है। हमजा दाल ज़बर अद, हमजा दाल ज़ेर इज, हमजा दाल पेश उज, अद इज उज, ठीक है। नेक्स्ट तो है हमजा रा ज़बर अब, हमजा रा ज़ेर इद, हमजा रा पेश उर, अद इद उर, हमजा रा ज़बर अद, हमजा रा ज़ेर इद, हमजा रा पेश उर, अद इद उर,
जा ज़बर अज़, हमज़ा जा ज़ेर इज़, हमज़ा जा पेश उज़, अज़ इज़ उज़। दोबारा पढ़े, अज़ इज़ उज़, हमज़ा जा ज़बर अज़, हमज़ा जा ज़ेर इज़, हमज़ा जा पेश उज़, अज़ इज़ उज़। नेक्स्ट देखें, हमज़ा सीन ज़बर अस, हमज़ा सीन ज़ेर इस, हमज़ा सीन पेश उस, अस इस उस, अस इस उस। हमज़ा सीन ज़बर अस, हमज़ा सीन ज़ेर इस, हमज़ा सीन पेश उस, अस इस उस। हमज़ा शीन ज़बर अश, हमज़ा शीन ज़ेर इश, हमज़ा शीन पेश उश, अश इश उश। दोबारा पढ़िएगा, हमज़ा शीन ज़बर अश, हमज़ा शीन ज़ेर इश, हमज़ा शीन पेश उश, अश इश उश। ठीक है। अब नेक्स्ट आ रहा है स्वाद, हमज़ा स्वाद ज़बर अस, हमज़ा स्वाद ज़ेर इस, हमज़ा स्वाद पेश उस, अस इस उस। ठीक है, पहले सीन के साथ था अस इस उस, उसमें सीटी की आवाज़ आ रही है कि स्वाद है, अस इस उस। हमज़ा वाद ज़बर अब, हमज़ा वाद ज़ेर इ, हमज़ा वाद पेश ओ, अब इ ओ। ठीक है, दोबारा पढ़िए, हमज़ा वाद ज़बर अब, हमज़ा वाद ज़ेर इ, हमज़ा वाद पेश ओ, अब इ ओ। नेक्स्ट क्वाथर हरूफ कलकला आ रहा है, हमज़ा क्वा ज़बर अत, हमज़ा क्वा ज़ेर इत, हमज़ा क्वा पेश उत, अत इत उत। जैसे अत इत उब, इसको हिलाया, फिर हमने जीम को हिलाया, अत इत उज, फिर हमने दाल को हिलाया, अत इत उत, फिर हमने क्वा को हिलाया, अत इत उत। दोबारा पढ़िएगा, हमज़ा क्वा ज़बर अत, हमज़ा क्वा ज़ेर इत, हमज़ा क्वा पेश उत, अत इत उत। अब दोबारा है, नेक्स्ट वर्ड है इसका ज़ुएन। ठीक है, हमज़ा क्वा ज़बर अज़, हमज़ा क्वा ज़ेर इज़, ज़ुआ इसको पढ़ते हैं। ठीक है, अरबिक में ज़ुआ होता है। हमज़ा क्वा ज़बर अज़, हमज़ा क्वा ज़ेर इज़, हमज़ा क्वा पेश उज़, अज़ इज़ उज़। ठीक है, दोबारा पढ़िएगा, अज़ इज़ उज़। अब ये तख्ती कौन सी थी हमारी, जज़म वाली थी। ठीक है, इसमें हमें किन हरूफों को, तमाम हरूफ को नरम पढ़ना है, नरमी से पढ़ना है और इनको हिलाना नहीं है। हरूफ कलकला 5 हरूफ ऐसे हैं जिनको हमने हिलाकर पढ़ना है। उनमें काफ, क्वा, बा, जीम और दाल, ये 5 हरूफ हैं जो हरूफ कलकला है, इनको हमने हिलाकर पढ़ना है। ठीक है, और बाकी जज़म के साथ जो भी लफ्ज़ आए वो इसी तरह ही पढ़ा जाता है। ठीक है, जज़म जो है वो हरफ को साकिन कर देता है। जज़ाकुल्लाह। अब नेक्स्ट जो है, हम अपने लेक्चर की तरफ आते हैं। जो फ़हम रमज़ान के सिलसिले में हमारा लेक्चर है वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से रमज़ान गुजारते थे। हम स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तर्जुमा, ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए थे ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। ठीक है, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये सूरत बकरा की रुकू नंबर 23 आयत नंबर 183 है। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से रमज़ान गुजारते थे, कुरान पाक से भी, और कुरान पाक में इसका जिक्र किस जगह पर आया है और कितने मकामात पर आया है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक में सहरी इफ्तारी किस तरह से की और किन औकात में की और किस तरह से इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के लिए इस तरीके को वाज़िया कर दिया। ठीक है, रमज़ानुल मुबारक जो है ये इस्लामी साल का 9वां महीना है। इस महीने को एक ख़ास फजीलत हासिल है।
یا یوں کہہ لیا جائے کہ اس مہینے میں رحمت ہی رحمت ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو بنایا ہی اس لیے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے اس کی بخشش کر دی جائے اور وہ سرخ روح ہو کر اللہ تعالیٰ کے پاس جا سکیں، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ کے دن اور رات کو مسلسل قیام کیا کرتے تھے اور امت کو بھی اسی طرح رمضان گزارنے کا طریقہ بتایا۔ رمضان المبارک جو ہے یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے، جس کا نام جو ہے اللہ تعالیٰ نے خود رکھا تھا، ٹھیک ہے۔ باقی محرم، صفر جتنے بھی ماہ تھے سب کے نام، اسلامی مہینوں کے نام عربوں نے رکھے تھے، لیکن قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے رمضان کا ذکر خود کیا ہے، ٹھیک ہے۔ رمضان ایک مہینہ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا ہے، ٹھیک ہے۔ روزے کا، اور اب سوال یہ ہے رمضان تو نام تھا، ٹھیک ہے، رمضان کا اور روزے کا آپس میں کیا تعلق ہے، ٹھیک ہے، یعنی ان دونوں کا آپس میں کیا ربط ہے، یہ اس کا اسی لفظ سے واضح ہو جاتا ہے جب ہم رمضان کا لفظی مین دیکھتے ہیں کہ رمضان کا لفظی معنی کیا ہے۔ رمضان کا لفظی مطلب جو ہے وہ ہے جل جانا، ٹھیک ہے۔ رمضان کا لفظی مطلب کیا ہے؟ جل جانا۔ جب کوئی مسلمان اللہ تعالیٰ کی رضا کی نیت سے پورے رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے تو اس کے پچھلے 330 دنوں کے گناہ جو ہے وہ جل جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس لیے اس کا ماہ کا اور رمضان کا اور روزے کا یہ ربط ہے آپس میں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے گزارتے تھے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے ہم سحری کا ذکر کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کہیں سے بکری کی سری پکی ہوئی آ گئی، ٹھیک ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی، وہ شوق سے کھایا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کے ساتھ 2 صحابہ بھی تھے، حضرت مقداد اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود تھے اور آپ کھانا کھا رہے ہیں تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھاگے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سحری کا وقت ختم ہو گیا، تو آپ کھانا بند کر دیں، میں اذان دینے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کہتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن آپ کھانا بند نہیں فرماتے، اور حضرت بلال جاتے ہیں، جب اذان دینے لگتے ہیں پھر ان کے ذہن میں خیال آتا ہے کہیں یہ نہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا بند ہی نہ کیا اور میں اذان دے دوں، اور پھر جاتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح ہو کے یہ میں اذان دینے کے لیے جا رہا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھاتے رہے۔ تو حضرت بلال نے کہا واللہ لقد صبحت، اللہ کی قسم صبح طلوع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، صبح ہو گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کھانے سے ہاتھ ہٹا لیا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال ابھی صبح تو نہیں ہوئی تھی لیکن آپ نے قسم کھائی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بلال کی قسم جو ہے وہ جھوٹی نہ ہو جائے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے صبح کو فوراً ہی طلوع کر دیا، ٹھیک ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر بلال قسم نہ کھاتے تو جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے رہتے تو کسی بھی صورت میں صبح طلوع نہ ہوتی۔ رمضان المبارک کے روزوں کو باقی تمام عبادات پر فضیلت حاصل ہے، وہ اس طرح سے کیونکہ رمضان نماز کا اگر ذکر دیکھا جائے قرآن پاک میں بہت سارے مقامات پر آیا ہے، ٹھیک ہے، کہیں بھی آیا ہے نماز مومنوں پر مقررہ وقت میں فرض کی گئی ہے، کہیں بھی آیا ہے کہ رمضان نماز جو ہے برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے، لیکن کسی ایک جگہ پر اس کا ذکر نہیں ملتا، ٹھیک ہے، یعنی ہمیں ڈیٹیل کسی ایک جگہ سے نہیں ملتی۔ زکوٰۃ تو دیکھ لیا جائے اس کا بھی ذکر اسی طرح ہے، کبھی کسی صورت میں ملتا ہے کبھی کسی صورت میں ملتا ہے، لیکن حج کا بھی جو ذکر ہے وہ بھی اسی طرح ہے، سورۃ بقرہ میں بھی ملتا ہے ہمیں، سورۃ آل عمران میں بھی ملتا ہے، سورۃ حج میں بھی ملتا ہے۔ لیکن روزہ واحد ایک ایسی عبادت ہے جس کا ذکر جو ہے ہمیں قرآن پاک کی ایک ہی صورت میں ملتا ہے اور وہیں پہ اس کی ڈیٹیل بتا دی گئی ہے۔ روزے کا ذکر ہمیں سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 183 سے 188 تک ملتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی رکوع نمبر 23 آیت نمبر 183 سے 188 تک، ٹھیک ہے، یعنی 183 سے 188 تک ملتا ہے ہمیں۔ اس ایک موقع کے علاوہ پورے قرآن پاک میں روزے کا ذکر نہیں آیا، نہ روزے کے اجر کا ذکر آیا، روزے کا ذکر ہے ہی نہیں، صرف اس ایک مقام پر روزے کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس کی پہلی 2 آیات جو ہیں اس میں باقاعدہ جو ہے وہ یہ بتایا گیا ہے کہ رمضان المبارک کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا گیا ہے پہلی 2 آیات میں، ٹھیک ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پہلے میں نے آیات پڑھی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ اس آیت سے ہمیں روزے کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ روزہ جو ہے وہ ہم پر بھی فرض نہیں کیا گیا، روزہ ہم سے پہلی امتوں پر بھی فرض تھا، ٹھیک ہے، وہ ان کے اوقات کیا تھے، وہ کس طرح سے رکھتے تھے، وہ ایک الگ مثال ہے، لیکن اس سے ہمیں روزے کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے کہ روزہ جو ہے اس امت پر نہیں باقی امتوں پر بھی فرض تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان شریف میں
किया करते थे। रमज़ान मुबारक में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरान पाक की मंज़िलों का तकरार करते थे। तकरार होता है बार बार पढ़ना, ठीक है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कुरान पाक सुनाया करते थे। और जब हज़रत जिब्राइल से कभी मुलाकात होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना ज़्यादा सदका देते, कहा जाता है कि उतनी हवा की शिद्दत से भी ज़्यादा तेज़ी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका दिया करते थे, ठीक है। ये जो कुछ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन सदका कर देते, ठीक है। तिलावत कुरान मजीद में भी इसी तरह से, नमाज, ज़िक्र और इत्काफ़ की सूरत में भी इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका भी किया करते और अल्लाह ताला की इबादत में भी मशगूल रहते, ठीक है। और दूसरे महीनों की निस्बत रमज़ान मुबारक के महीने को इबादत के लिए मखसूस कर लेते, बाद औकात सौम विसाल रखते, ठीक है। सौम विसाल, अब सवाल यहाँ पे ये आता है सौम विसाल है क्या। सौम विसाल जो है वो मुसलसल रोज़े रखना है, ठीक है, यानी अफ्तार के बगैर, कुछ खाए पिए बगैर हम लोग जो हैं, जैसे कि मगरिब के वक़्त जैसे गुरूब आफ्ताब होता है हम लोग रोज़ा अफ्तार कर लेते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं करते थे, मुसलसल रोज़े रखते जाते थे। इसी तरह से कुछ खाए पिए बगैर अगला रोज़ा रख लिया, अगला रोज़ा रख लिया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को ऐसा करने से मना फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तवासिलू, तुम सौम विसाल नहीं रखोगे। तो यहाँ पे फिर सहाबा किराम को हुआ कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने की इतनी ख्वाहिश रखते हैं तो हमें क्यों मना किया जा रहा है। तो सहाबा किराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सौम विसाल रखना चाहते हैं, हालांकि हमें हमारी यही ख्वाहिश है कि हम हर काम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, तो आप हमें मना ना करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन फरमाया लस्तला अहदकुम, तुम में से कोई भी जो है मेरी मानित नहीं है, ठीक है। और किसी एक जगह पर आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अय्युकुम मिस्ली, तुम में से कौन मेरी मिसल है, ठीक है, यानी सवाल किया उनमें से, उनसे कौन मेरी मिसल है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नी अभी तो इंदा रब्बी, मैं अपने रब के पास रात गुजारता हूँ, क्योंकि वो मेरा पालने वाला और तरबियत करने वाला है, ठीक है। यानी इससे हमें ये पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोज़ा अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे तो इबादत के ज़रिए से आपको ग़ज़ा मिल जाती थी, ठीक है। और यहाँ पे सवाल ये आता है कि वो ग़ज़ा किस तरह से होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया युतइमुनी व यस्कीनी, मुझे वो मुझे खिलाता और पिलाता है, ठीक है। तो अब यहाँ इस ग़ज़ा से मुराद जो है वो ग़ज़ाए रूहानी है, ठीक है, ग़ज़ाए हकीकी नहीं है जो हम खाते हैं, रूहानी ग़ज़ा थी, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकत दे दी जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूख और प्यास महसूस नहीं होती थी। मुसलसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इबादत में भी रहते थे, सौम विसाल भी रखते थे, तो आपको कभी भी फील नहीं हुआ था, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से ग़ज़ा लेते थे। बाहवाला ज़ादुल मियाद, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़ा रखा करो तंदुरुस्त रहोगे, ठीक है। यानी इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि रोज़ा रखने से इंसान की सेहत में बरकत होती है, ठीक है। और इसमें यह भी है कि रमज़ान के रोज़े जो हैं बिला उज़र नहीं छोड़ने चाहिए। उज़र जो है आपको पता है दो उज़र हैं, एक तो वो है जो सफ़र में जा रहा हो वो रोज़ा ना रखे, और दूसरा ये है कि अगर किसी इंसान की कोई बीमारी है और उसका ये है कि रोज़ा रखने से उसकी बीमारी बढ़ जाएगी या उसको ये मुशक्क़त बर्दाश्त करना पड़ेगी उसको, तो फिर वो रोज़ा ना रखे। और अगर इसके अलावा कोई रोज़ा छोड़ता है तो वो साल भर के भी या ज़िंदगी भर के भी रोज़े रख ले तो उसके बराबर नहीं हो सकता, ठीक है। इससे भी हमें रमज़ान की फजीलत पता चलती है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब रमज़ानुल मुबारक का अशरा अखीर होता तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर कस लेते, ठीक है। कमर कस लेना यानी ज़्यादा ताकत में हो जाते, ठीक है, ज़्यादा जोश से इबादत करने लग जाते। वो इसलिए क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये होता था कि रमज़ान मुबारक जा रहा है, इसकी जो रहमतें हैं वो हमसे दूर हो रही हैं, इसलिए हम इसमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर लें और पूरी रात इबादत करते रहते। और जब इबादत से थक जाते तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते, अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशगूल हो जाते, ठीक है। जैसे कि नमाज़ पढ़ रहे हैं, नवाफिल अदा कर रहे हैं, उससे जब थक जाते तो आप क्या करते, अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशगूल हो जाते, ठीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों को भी जगाते कि इस रहमतों वाले महीने में आप भी रहमतें हासिल करें, ठीक है, इसकी सादतों में हिस्सा लें। बाहवाला बुखारी मुस्लिम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सहरी में बरकत है, ठीक है, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी सहरी करते थे और फरमाया कि सहरी करने में बरकत
ठीक है। जो शख्स सहरी करता है तो अल्लाह ताला उस पर रहमत नाजिल फरमाते हैं और फरिश्ते उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं। अब यहाँ पे ये है कि कुछ लोग जो है वो सहरी के बगैर रोज़ा रखते हैं। सहरी के बगैर रोज़ा तो हो जाता है, लेकिन वो इन जो है अच्छी बातों से या अच्छी चीज़ों से, वो अल्लाह ताला की रहमत से और फरिश्तों की दुआए खैर से क्या होता है, महरूम हो जाते हैं, ठीक है। बाहवाला मारिफुल हदीस, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने बंदों में से मुझे वो बंदा ज़्यादा महबूब है जो रोज़े के इफ्तार में जल्दी करे, ठीक है। यानी ये हदीस कुदसी है। हदीस कुदसी वो होती है जिसमें अल्फाज जो हैं वो अल्लाह ताला की होती हैं, लेकिन वो कुरान पाक में नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से अदा करवाए जाते हैं। वो हदीस कुदसी होती है, ठीक है। यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों से फला बात कह रहे हैं। जिस तरह ये कहा, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं मुझे अपने बंदों में से सबसे ज़्यादा महबूब वो बंदा है जो रोज़े के इफ्तार में जल्दी करे, ठीक है। यानी गुरूब आफ्ताब के बाद बिल्कुल देर ना करे, जैसे ही सूरज गुरूब हो जाए तो हमें फ़ौरन जो है वो रोज़ा इफ्तार कर लेना चाहिए, ठीक है। बाहवाला जामिया तिरमिज़ी, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज से पहले चंद खजूरों से रोज़ा इफ्तार फरमाते थे, ठीक है। यानी ये सुन्नत हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है चंद खजूरों से रोज़ा इफ्तार कर लेते थे। और अगर तर खजूरें, तर यानी जो गीली खजूरें होती थी, ठीक है, वो मौजूद होती तो उससे कर लेते। अगर वो खजूरें मौजूद ना होती तो खुश्क खजूरों से इफ्तार कर लेते, ठीक है। लेकिन अगर खजूरें भी मौजूद ना होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते, पानी से रोज़ा इफ्तार कर लेते, ठीक है। यानी वेट नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही सूरज गुरूब हो जाता फ़ौरन क्या करते, रोज़ा इफ्तार कर लेते। जो चीज़ पास मौजूद होती उसी से इफ्तार कर लेते। इंतज़ार नहीं किया करते थे कि कोई चीज़ आए जिससे रोज़ा इफ्तार किया जाए, ठीक है। इससे ये पानी के घूंट से मुराद कि पानी तो हर किसी के पास अवेलेबल होता है। अगर आपके पास कोई भी चीज़ नहीं है खाने के लिए तो पानी से रोज़ा इफ्तार कर लो, ठीक है। अब है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने रमज़ान के रोज़ों को फ़र्ज फरमाया है, ठीक है। फ़र्ज जो चीज़ जिसका हुक्म कुरान पाक में नाजिल हो गया वो चीज़ हमारे लिए फ़र्ज है। नमाज का हुक्म कुरान पाक में नाजिल हो गया, नमाज हमारे लिए फ़र्ज है। ज़कात का हुक्म आ गया, ज़कात फ़र्ज है, ठीक है। वो शराइ जो है वो हमें हदीस से मिल जाती हैं। हज का हुक्म आ गया, हज फ़र्ज है, ठीक है। रोज़े का हुक्म आ गया, रोज़ा हमें ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए फ़र्ज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़ा जो है वो अल्लाह ताला ने फ़र्ज किया है, लेकिन बाकी जो है यानी शब बेदारी को मैंने अपनी उम्मत के लिए फ़र्ज कर दिया है। फ़र्ज से मुराद यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल अदा किया करते थे, सुन्नत मौक़दा है। आपको पता है कि सुन्नत मौक़दा जो होती है, सुन्नत मौक़दा होती क्या है वैसे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल अदा की है, मुसलसल अदा की हो और उसको अगर हम मुसलसल छोड़ते हैं बगैर किसी उज़्र के तो हमें उसका गुनाह होता है, ठीक है। बीमारी की सूरत में आपको पता है कि नमाज जो है वो हम कम कर सकते हैं, ठीक है। सफ़र की हालत में हम नमाज कसर कर सकते हैं। बीमारी की सूरत में हमें अल्लाह ताला ने हमें कह दिया है कि अगर आप बीमारी की हालत में हैं तो लेट के पढ़ लें, बैठ के पढ़ लें, जिस तरह से भी अदा कर सकते हैं उसी तरह से अदा करें। लेकिन तरावी भी जो है सुन्नत मौक़दा करार दी है, जो हम मुसलसल इसको जब छोड़ते हैं तो हमें गुनाह होता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो ईमान के साथ आज सवाब के यकीन से रमज़ान के रोज़े रखे और रात को शब बेदारी करे तो अपने गुनाहों से इस तरह पाक हो जाता है जिस तरह वो आज ही पैदा हुआ है, ठीक है। ये जब बच्चा न्यू बॉर्न बेबी होता है उसको कोई गुनाह तो नहीं ना होते जब नया बच्चा पैदा होता है, तो इसलिए कहा जा रहा है कि बच्चा इंसान जो है इस तरह से हो जाता है कि उसका कोई भी गुनाह है ही नहीं, उसकी ज़िंदगी जो है वो दोबारा से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। इसलिए ये एग्जाम्पल दी गई कि वो अपनी ज़िंदगी में इस तरह हो जाता है कि गोया वो अपनी ज़िंदगी दोबारा से स्टार्ट करने लगा है, ठीक है। सुनन निसाई, रमज़ान की 20वीं तारीख को फजर की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते और ईद का चाँद देखकर वहाँ से बाहर तशरीफ़ लाते, ठीक है। यानी ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिकाफ़ था। आपको पता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 दिन का इत्तिकाफ़ करते थे, लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी रमज़ान था तो आपने क्या किया,
آپ نے 20 دن کا اعتکاف کیا، اور ویسے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ آپ ایک دفعہ قرآن پاک کا دور کرتے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری رمضان تھا تو آپ نے 2 دفعہ دور کیا، ٹھیک ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری رمضان ہے، لیکن آپ کا گمان تھا، ٹھیک ہے، قیاس تھا، گمان تھا کہ ہو سکتا ہے یہ میرا آخری رمضان ہو. لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات نہیں بتائی تھی کہ آپ کا یہ آخری رمضان ہے، اس لیے آپ نے زیادہ عبادت کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گمان سے اس کو آخری رمضان سمجھا اور آپ نے اس طرح سے زیادہ عبادت کی. حضرت ابو باہوالا معرف الحدیث. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کی آخری رات میں امت کے لیے مغفرت اور بخشش کا فیصلہ کیا جاتا ہے. اب یہ رمضان کی آخری رات جو ہے 29ویں یا 30ویں رات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جس میں مغفرت اور بخشش کا فیصلہ کیا جاتا ہے. اب یہ ہے کہ ہم مغفرت اور بخشش طلب کتنی کرتے ہیں. تو صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شب قدر ہوتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یہ شب قدر نہیں ہوتی، لیکن بات یہ ہے کہ جب کوئی عمل کرنے والا اپنا عمل پورا کر لیتا ہے تو اس کو پوری اجرت مل جاتی ہے. شب قدر بھی گزر گئی اور رمضان کا جو ہمارا آخری تھا اس کی فضیلت بتا دی گئی کہ کس طرح سے بخشش اس کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس کو کیا کرنا پڑتا ہے. اس کے لیے ہمیں رات کو، جس دن چاند رات ہوتی ہے، اسے ہمیں توبہ استغفار کرنی چاہیے، اس سے ہماری بخشش ہو جائے گی. اب ہے اعتکاف، ٹھیک ہے، اعتکاف جو ہے وہ کتنے دن کا کرنا چاہیے. صحابہ کرام جو ہے ان سے مروی ہے، ہمیں حدیث ملتی ہے جب رمضان المبارک کا آخری عشاء ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ایک مخصوص جگہ پر چلے جاتے، ٹھیک ہے، وہاں پر کوئی پردہ یا چٹائی وغیرہ ڈال دی جاتی یا کوئی چھوٹا سا خیمہ نصب کر لیتے. خیمہ یعنی جس طرح سے وہ لگے ہوتے ہیں، ٹینٹ وغیرہ لگے ہوتے ہیں، اس طرح سے لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ایک جگہ مخصوص کر لیتے ہیں اور وہیں رات گزارتے، ٹھیک ہے. یعنی رمضان کی 20ویں تاریخ کو فجر کی نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، جب فجر کی نماز کے لیے مسجد میں تشریف لے کر جاتے تو آپ واپس نہیں آتے تھے گھر، وہیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم راتیں گزارتے جب تک رمضان کا چاند عید کا چاند جو ہے، شوال کا چاند نظر نہ آ جاتا، ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کے آخری عشرے میں 10 دن کا اعتکاف کیا تو وہ اعتکاف مثل حج اور روزہ ہے، ٹھیک ہے، یعنی حج اور عمروں کے برابر ہوگا اس کا اعتکاف جو ہے جس نے اعتکاف کیا 10 دنوں کا. کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس میں اس کو مختلف مشقت برداشت کرنا پڑتی ہے، ٹھیک ہے، مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس کو. وہ کیا کرتا ہے، وہ اپنے گھر والوں سے بھی کچھ دنوں کے لیے دور ہوتا ہے اور وہاں پہ سارا دن رات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے. اب جو ہے وہ ہمیں اعتکاف میں کیا کرنا چاہیے، قرآن شریف کی تلاوت کرنا، علوم دینیہ کا پڑھنا، یعنی جو دینی کتابیں ہیں اسے ہم پڑھ سکتے ہیں، درود شریف پڑھنا، وعظ و نصیحت کرنا. وعظ و نصیحت اب اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں جو ہے اعتکاف میں بیٹھ کر بیان یا کسی کے ساتھ بات کر لینی چاہیے، ٹھیک ہے، یعنی اسلامی بات ہم کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ، اور نماز پنجگانہ ادا کرنا، ٹھیک ہے، مسجد میں اور اعتکاف میں ہی ادا کرنا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعتکاف کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ نہ وہ مریض کی عیادت کو جائے اور نہ ہی جنازے میں شرکت کے لیے باہر نکلے اور نہ ہی اپنے گھر والوں سے ملے اور اپنی ضرورت کے لیے مسجد سے باہر بھی نہ جائے، ٹھیک ہے. یعنی جو اعتکاف میں آ گیا اس کی یہ جو تمام ضرورتیں ہیں وہ انہی کے ساتھ جو ہے ان کو ختم کر کے اللہ تعالیٰ کی ہاں ہی حاضر رہے گا. باہوالا معرف الحدیث سنن ابی داؤد. اور روزے کے بغیر جو ہے وہ اعتکاف نہیں ہوتا، اعتکاف کرنے والے کے لیے روزے رکھنا ضروری ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف کرنا سنت موقدہ علی الکفایہ ہے. علی الکفایہ سے مراد کہ یعنی ایک انسان جو ہے جو چیز ادا کر لیتا ہے وہ تمام کی طرف سے ادا ہو جاتی ہے. کفایہ، ٹھیک ہے، یعنی ایک جگہ پر یا ایک گھر میں اگر 10 لوگ ہیں ان میں سے اگر ایک ادا کر لیتا ہے وہ چیز، جیسے کہ نماز جنازہ فرض کفایہ ہے، تو اعتکاف بھی جو ہے
सुन्नत मौक़दा अलल कफ़ाया है, वो फ़र्ज़ कफ़ाया है नमाज जनाजा, ये सुन्नत मौक़दा अलल कफ़ाया है। इन घर वालों में से अगर एक भी अदा कर ले तो सबकी तरफ से सुन्नत पूरी हो जाती है, ठीक है। अब 10 दिन का इत्तिकाफ़ जो है वो करना सुन्नत है और इससे ज़्यादा का नवाफिल में आता है, ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 दिन का भी किया, 20 दिन का भी किया, 20 का सिर्फ एक दफ़ा किया था आखिरी रमज़ान में, इसलिए 10 दिन का करना सुन्नत है और 20 दिन का या इससे कम जितने दिनों का भी वो नफल है। और इसके लिए अपने इत्तिकाफ़ पे या अपने मकान में इत्तिकाफ़ करना जो सुन्नत है, ठीक है। औरत जो है वो घर से बाहर नहीं जाएगी, मस्जिद में नहीं जाएगी, वो अपने घर का कोई कोना ही मखसूस कर लेगी, उसमें इत्तिकाफ़ करेगी, वो उसके लिए सुन्नत है। हालत इत्तिकाफ़ में कुरान पाक की तिलावत या दूसरी दीनी कुतुब का मुतालिया करना भी जायज़ है, ठीक है। अब जो है शब कदर की दुआ, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने अर्ज़ किया कि मुझे बताइए कि अगर मुझे मालूम हो जाए कि कौन सी रात शब कदर है तो मैं इस रात में अल्लाह ताला से क्या अर्ज़ करूँ और क्या मांगूँ। तो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये दुआ बताई, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूफ़ुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, ए अल्लाह आप माफ़ करने वाले हैं, करीम है, माफ़ करने को पसंद करते हैं, लिहाजा मुझसे दरगुजर कीजिएगा, ठीक है। अब जो है हमारे शब कदर के मसाइल भी गुजर चुके हैं और इत्तिकाफ़ के मसाइल भी, ठीक है। अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि अगर कुछ लोग जो हैं सफ़र में हों तो क्या उनका रोज़ा जो है वो कसर किया गया है या बीमार लोगों को अल्लाह ताला ने इस मामले में ढील दी है, तो क्या कुरान पाक में इसका जिक्र है। तो आइए हम कुरान पाक से देखते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। सबसे पहले तो रमज़ान में कुरान पाक नाज़िल होने का जिक्र कर दिया गया है, ठीक है। फ़मन शहिद मिनकुमुश्शहर फ़ल्यसुम, अब बता दिया गया कि तुम में से जो कोई इस महीने को पाए उसे चाहिए कि वो इसके रोज़े रखे। अब नेक्स्ट बताया गया, वमन कान मरीज़न, और जो कोई मरीज़ हो और वो अला सफ़रिन या सफ़र पर हो, फ़इद्दतु, तो वो मिन अय्यामिन उख़र, तो वो इन दिनों को दूसरे दिनों में पूरा कर ले, ठीक है। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा, ये किस लिए आसानी दी गई, फरमाया गया अल्लाह ताला तुम पर आसानी चाहता है, वला युरीदु बिकुमुल उसरा, ना कि तुम पर तंगी चाहता है, ठीक है। मुश्किल में नहीं डालना चाहता अल्लाह ताला, आपको आसानी में डालना चाहता है, इसलिए आपको ये आपके लिए कसर कर दिया गया। वला तुकमिलुल इद्दता वली तुकब्बिरुल्लाह, और जो कि इस इद्दत को, इन दिनों को पूरा कर ले, उसे चाहिए कि वो अल्लाह की बड़ाई बयान करे। अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, तुम हदायत पर हो और वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है हमें कुरान पाक नाज़िल होने का बताया गया कि कुरान पाक जो है वो रमज़ानुल मुबारक पे नाज़िल हुआ। हालांकि पूरा कुरान पाक जो है वो रमज़ानुल मुबारक पे तो नाज़िल ही नहीं हुआ, वो जो है कुरान पाक कभी किसी रात को नाज़िल होता था, कभी आप मक्का में होते थे, कभी मदीना में होते थे, कभी गज़वात में होते थे, कहीं कहीं कुरान पाक मुख्तलिफ मकामात पर नाज़िल होता रहता था। तो इसके बारे में आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मिलती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्राहिमी सहीफ़ा जो था वो रमज़ान की पहली रात को उतारा गया। तो रात जो थी रमज़ान की 6 तारीख को, यानी 6वें रोज़े नाजिल की गई। अंजील जो थी रमज़ान की 13वीं तारीख को नाजिल की गई और कुरान पाक जो था वो 24वीं तारीख को नाजिल हुआ। अब इससे मुराद जो है वो एक जगह पर मिलता है कि ज़बूर जो है वो 12वीं को नाजिल की गई, 12 रमज़ान को नाजिल की गई। अंजील जो है वो 18 रमज़ान को नाजिल की गई और दुनिया तक तो एक ही मरतबा नाजिल हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे जो है तौरात ज़बूर जो है वो जिस पैगम्बर पर नाजिल हुई वो एक साथ ही नाजिल होती है, ठीक है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन के लिए अल्लाह ताला से कोहे तूर पर मिलने गए और तौरात लेकर वापस लौट आए, ठीक है। अंजील जब दी गई, अंजील भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इसी तरह एक ही दफ़ा दे दी गई। ज़बूर जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दी गई इसी तरह दे दी गई। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दिया गया कुरान पाक दिया गया वो मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ वाक़यात की नौयत से दिया गया, ठीक है। यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशानी में होते थे सब्र वाली आयत उतर आती थी, जब आप वसल्लम खुश होते थे शुक्र वाली आयत उतर आती थी, ठीक है। जब इसी तरह तो रमज़ान में कुरान पाक जो है इसमें ये मिलता है कि कुरान पाक जो है वो एक ही दफ़ा अल्लाह ताला ने
دیا گیا قرآن پاک کو آسمانی دنیا پر نازل کر دیا گیا تھا، ایک ہی وقت میں سارا اتارا گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو تھا تدریجاً یعنی آہستہ آہستہ حالات کے اکارڈنگ نازل کر دیا گیا، جس طرح کے حالات ہوتے ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آیات نازل کر دی جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک میں فتح مکہ کے غزوے کے لیے نکلے، ٹھیک ہے، یعنی مکہ کو فتح کرنے کے لیے نکلے۔ وہ غزوہ ہی تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ظاہر سی بات ہے ان کے لیے لڑنے کے لیے گئے تھے، اگر وہ ویسے انہوں نے مان گئے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر جنگ کی جائے گی ان سے۔ لیکن جو لوگ تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی کا اعلان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے اتنا متاثر ہوئے کہ سارے جو ہے سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ کو سب نے ویسے ہی چھوڑ دیا، ٹھیک ہے، مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں آ گیا۔ فتح مکہ کے غزوے کے لیے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے تھے، ٹھیک ہے۔ وہاں پہنچ کر قدید نامی مقام پر پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، روزہ افطار کر لیا اور لوگوں کو بھی حکم دیا کہ وہ روزہ توڑ دیں، ٹھیک ہے۔ یعنی تب سفر میں تھے تو آپ کو پتہ ہے سفر بھی پیدل کیا جاتا تھا، تو اتنا مشکل ہو گیا ہوگا کہ جب تھا روزہ جو تھا روزے کی حالت میں، اگر تو روزے کی حالت میں آپ گزار سکتے ہیں اس طرح سے، اب سوال یہاں پہ یہ آتا ہے کہ اگر ہم روزے کی حالت میں تھک جائیں تو کیا ہم روزہ افطار کر سکتے ہیں؟ اگر آپ روزے کی حالت میں سفر کر رہے ہیں اور سفر کرنا آپ کا ضروری تھا اور آپ روزے تھے، آپ کو بعد میں پتہ چلا کہ آپ نے سفر کرنا ہے تو آپ روزہ افطار کرنا ہے، لیکن اگر آپ روزہ افطار نہیں کرتے تو بعد روایات میں ملتا ہے تو یہ ہمیں، اگر اس سے ہمارا کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو ہمیں گناہ ہے یہ، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب ہمارے لیے ایک چیز کو قصر کر دیا ہے تو ہمیں وہ کر لینی چاہیے۔ اور اس کے بعد جو ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ افطار کر لیا تو صحابہ کرام سے بھی کہا روزہ افطار کر لیا، اور پھر فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی سفر پر نکلے تو اس کی مرضی ہے، اگر وہ چاہے تو روزہ رکھ لے، اگر وہ نہ چاہے تو روزہ نہ رکھے، ٹھیک ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلتے تو ہم میں سے اکثر جو ہے وہ بغیر روزے کے ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد باہوالا بخاری و مسلم، ٹھیک ہے، حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک میں سخت گرمی تھی، ٹھیک ہے، سخت گرمی کا موسم تھا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، گرمی کی شدت کی وجہ سے سر پر ہاتھ رکھ کے پھر رہے تھے، انہوں نے بتایا کہ رمضان جو تھا بہت مشکل تھا، تب ہم سر پہ ہاتھ رکھ کر پھر رہے تھے تب، تو انہوں نے کہا کہ ہم میں سے کوئی بھی روزے سے نہ تھا سوائے دو لوگوں کے، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے تھے اور دوسرا حضرت عبداللہ بن رواح جو رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ روزے سے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صوم وصال بھی رکھا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے کھلاتے اور پلاتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی روحانی غذا مجھے ملتی رہتی ہے۔ تو یہ جو لوگ تھے صرف یہی دو روزے سے تھے، باقی پوری جماعت جو تھی وہ بغیر روزے کے تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایک روایت میں ملتا ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جس پر سایہ کیا گیا تھا، ٹھیک ہے، وہ ایک جگہ پہ ٹھہرے ہوئے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، کوئی صحابی ہوں گے، ظاہر سی بات ہے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا تو وہ صحابی ہو گئے، وہ ایک جگہ پہ ٹھہرے ہوئے تھے تو لوگ جو ہے وہ ان کے اوپر سایہ کر کے کھڑے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کیا خیریت ہے، اس کی طبیعت تو ٹھیک ہے جو آپ نے اس کے اوپر سایہ کیا ہوا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا یا صلی اللہ علیہ وسلم یہ روزے سے ہے، تو آپ نے فرمایا سفر میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یعنی سفر میں اگر آپ کی اتنی طبیعت خراب ہو رہی ہے تو آپ کا روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے، ٹھیک ہے، باہوالا بخاری و مسلم۔ جو شخص سنت سے منہ پھرے اور روزہ چھوڑنا سفر کی حالت میں بھی مکروہ جانے تو اس پر افطار ضروری ہے اور روزہ رکھنا حرام ہے۔ مسند احمد، حضرت ابن عمر، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی رخصت کو قبول نہ کرے اس پر عرفات کے پہاڑوں کے برابر گناہ ہے۔ استغفر اللہ، یعنی اس میں یہ بتایا گیا ہمیں کہ جو شخص جو ہے یا جو انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں میں قصر نہیں کرتا ہے تو اس کا گناہ عرفات کے پہاڑوں کے برابر ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ اللہ تعالیٰ سے کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں نہ گناہ ہو نہ رشتے ناطے توڑتے ہوں تو اللہ تعالیٰ اسے تین باتوں میں سے ایک ضرور عطا کر دیتا ہے، یا تو اس کی دعا اس وقت قبول فرما لی جاتی ہے، یا اس کی دعا جو ہے ذخیرہ کر لی جاتی ہے، یا اس سے بہتر چیز اس کو لٹا دی جاتی ہے۔ اب یہ ہے کہ رمضان کی حالت میں ہماری دعاؤں کی قبولیت کو کس طرح سے دعاؤں کو ہماری
کو کس طرح سے قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ اب اس میں یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مانگی گئی دعاؤں کے ذریعے سے اور اللہ تعالیٰ سے اب اس حدیث سے ہمیں مل گیا کہ جب 3 دعائیں کرتے ہیں تو ان میں سے ایک دعا جو ہے وہ ضرور قبول ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ دیکھیے گا، أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَىٰ نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنتُمْ تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنْكُمْ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّىٰ يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں سے ملنا تمہارے لیے حلال کیا گیا ہے اور وہ تمہارا لباس ہے، تم ان کا لباس ہو۔ تمہاری پوشیدہ خیانتوں کو اللہ تعالیٰ نے معلوم کر لیا ہے، اس لیے تمہاری توبہ کو قبول فرما لیا ہے اور تم سے درگزر فرمایا ہے۔ اب تمہیں ان سے ملنے کا یہ اللہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی چیز کو تلاش کرنے کی اجازت ہے، تم کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے ظاہر ہو جائے، پھر اللہ تعالیٰ روزے کو پورا کرو، پھر رات تک روزے کو پورا کرو اور عورتوں سے اس وقت تک نہ ملو جب تم مسجدوں میں اعتکاف کی حالت میں ہو، یہ اللہ تعالیٰ کی حدیں ہیں، تم ان کے قریب بھی نہ پھٹکو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیتوں سے لوگوں کو بیان فرماتا ہے تاکہ وہ بچ جائیں۔ کس چیز سے بچ جائیں؟ جہنم کی آگ سے بچ جائیں، ٹھیک ہے۔ اب اس میں روزے کے جو کام ہے وہ حرام یا غلط کام ہے وہ بتا دیں گے کہ روزے کی حالت میں آپ نے یہ کام نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ اور اعتکاف کی حالت میں بھی بتایا گیا کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنے، یہ میں نے آپ کو ترجمے میں بتا دیا۔ نیکسٹ جو ہے بتایا گیا کہ روزے کی حالت میں آپ نے کھانا اور پینا بھی نہیں ہے، نہ اپنے گھر میں اپنی بیویوں سے ملنا ہے، اور پھر کہا گیا یہاں تک کہ دن کا جو سیاہ ڈورا ہے، دن کا سفید ڈورا رات کے سیاہ ڈورے سے الگ ہو جائے، اس وقت آپ نے کھانا پینا بند کر دینا ہے۔ اور صحابہ کرام جو تھے، عربی جو لوگ تھے وہ بہت زیادہ معصوم تھے، ٹھیک ہے، ان کو پتہ نہیں تھا کہ اس سے کیا چیز مراد ہے، اس کو کس طرح سے کیا جائے۔ انہوں نے کیا کیا، ایک سیاہ ڈورا لیا اور ایک سفید لیا، ٹھیک ہے، یعنی ایک سیاہ دھاگا اور ایک سفید لیا اور اپنے سرحانوں کے نیچے رکھ لیا اور اس کو اٹھا کے دیکھ رہے تھے کہ کب یہ دونوں ہمیں واضح نظر آنے لگ جائے۔ جب ان کو واضح نظر آنے لگے تو انہوں نے کھانا پینا چھوڑ دیا، اور صبح کچھ صحابہ کرام نے آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے بتایا کہ ہم نے یہ کام کیا تھا، ہم نے اس طرح کیا۔ آپ نے ان سے پوچھا کہ سفید اور سیاہ ڈورا کیا ہے، انہوں نے بتایا کہ ہم نے اس طرح کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفید ڈورے سے مراد صبح کی سفیدی ہے اور سیاہ ڈورے سے مراد رات کی سیاہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے ہمیں آج کے لیکچر سے ہمیں جو ہے قرآن پاک رمضان کے مسائل کے ہمیں رمضان میں کیا کیا کرنا چاہیے اور کن کن چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے اور کس طرح سے ہمیں ذکر و اذکار کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا رمضان کس طرح سے گزارتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں میں کس طرح سے قیام کرتے تھے، اور رمضان میں کون کون سے کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے اور ان سے ہمیں منع فرمایا، ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اب آج کا جو ہے ہمارا لیکچر الحمدللہ اختتام کو پہنچا اور ہم دعا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ يا أول الأول
یا اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اے اللہ تیرے بندے اور بندیاں تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں یا اللہ ہم اتنے اچھے بندے اور بندیاں نہیں ہیں یا اللہ ہمارے دامن گناہوں سے سیاہ ہے اے اللہ ہمارا وجود گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے یا اللہ تیرا فضل ہے یا اللہ یہ تیرا فضل ہے کہ تو نے ہمیں پھر بھی توفیق دی ہے کہ ہم تیرے سامنے ہاتھ پھیلا سکیں یا اللہ یہ تیرا فضل ہے کہ تو نے ہمیں یہ برکتوں والا مہینہ عطا کیا اے اللہ اس مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی دعائیں مانگی یا اللہ آپ سے مانگتے ہیں ہمیں وہ سب عطا فرما یا اللہ اس مبارک مہینے میں آپ نے اپنے فرشتوں کو اتارا ہے یا اللہ وہ رحمتیں لے کر دنیا میں آئے ہوئے ہیں یا اللہ ہمیں بھی وہ رحمتیں عطا فرما یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسوں کے طفیل آپ سے بخشش کی دعا کرتے ہیں یا اللہ ہماری بخشش فرما اے اللہ رب العزت اس ماہ مبارک کے صدقے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما اے اللہ وہ گناہ جو ہم نے دن میں کیے یا اللہ معاف فرما اے اللہ وہ گناہ جو ہم نے رات میں کیے معاف فرما اے اللہ وہ گناہ جو ہم نے چھپ کر کیے معاف فرما اے اللہ وہ گناہ جو ہم نے محفلوں میں کیے معاف فرما اے اللہ وہ گناہ جو ہم نے جان بوجھ کر کیے معاف فرما اے اللہ وہ گناہ جو ہم نے انجانے میں کیے معاف فرما اے اللہ ہمارے دلوں کی گندگی کو دور کر دے اے اللہ ہمارے دلوں کی ظلمتوں کو دور کر دے اے اللہ ہمارے سینوں کو اپنی نور کی روشنی سے منور کر دے اے اللہ ہمیں ذلت سے محفوظ فرما اے اللہ ہمیں عزت والی زندگی عطا فرما اے اللہ ہمیں ذلت سے محفوظ فرما اے اللہ نیکی تقوی اور پرہیزگاری والی زندگی عطا فرما اے اللہ بے قصوں کے دستگیر اے ٹوٹے دلوں کو تسلی دینے والے اللہ اے اللہ ہم عاجزوں مسکینوں کے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں یا اللہ ان ہاتھوں کو اپنی رحمت سے بھر دے اے اللہ ہمیں اپنی رضا عطا فرما یا اللہ اس مبارک مہینے کے صدقے ہمیں اپنی رضا عطا فرما اے اللہ سنتوں سے بھری ہوئی زندگی عطا فرما اے اللہ 5 وقت کی نماز کا پابند بنا اے اللہ جو آپ کی ایک نگاہ کی بات ہے یا اللہ اپنی ایک رحمت کی نگاہ کر کے ہماری زندگیوں کو سنوار دے اے اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمیں اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمیں جنتیوں کا ساتھ عطا فرما اے اللہ تمام مسلمان بہن بھائیوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما اے اللہ جو مسلمان ماں باپ بہن بھائی اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما اے اللہ میرے والد صاحب کے درجات بلند فرما یا اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرما یا اللہ جتنے لوگ امید لے کر دعا کر رہے ہیں یا اللہ سب کی نیک امیدوں کو پورا فرما اے اللہ ہمیں قرضوں سے محفوظ فرما یا اللہ علم حاصل ہونے کے بعد جہالت کے کاموں سے محفوظ فرما اے اللہ علم حاصل ہونے کے بعد اس کو اچھے معنوں میں آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے علم کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارے دین کی حفاظت فرما اے اللہ ہمیں پاکیزہ اور حلال رزق عطا فرما اے میرے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما یا اللہ جو نہیں مانگ سکے وہ بھی مانگے عطا فرما یا اللہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے لیے خیریں مانگی ہیں یا اللہ سب مانگتے ہیں عطا فرما یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن شرور سے پناہ مانگی ہے یا اللہ سب سے پناہ مانگتے ہیں عطا فرما یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درجات بلند فرما
یا اللہ ان کے صدقے ہماری بھی بخشش فرما، یا اللہ ہمیں اپنی رحمت سے بخش دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔